السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ یہ ہمارے خواب کی تعبیر کا چینل ہے اور میں آپ حضرات کی خدمت میں روزانہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ نئے ٹاپک پر خواب کی تعبیر کی پیش کرتا ہوں، جس سے آپ ماشاءاللہ مستفید بھی ہوتے ہیں اور آپ کو فائدہ بھی ہو رہا ہے، چینل بھی گرو کر رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کی سہولت کے لیے اور آپ کی ضرورت کا خیال کرتے ہوئے فرائیڈے کمنٹ باکس کا ایک ایپیسوڈ بھی، ایک پروگرام بھی چلا رکھا ہے، جس کے تقریباً 70 سے زیادہ ایپیسوڈ آ چکے ہیں، اور فرائیڈے کے ایپیسوڈ میں آپ حضرات کے خوابوں کی تعبیریں میں بیان کرتا ہوں۔ لیکن اب رمضان آ گیا ہے اور رمضان میں آپ حضرات جانتے ہیں رمضان بہت قیمتی وقت ہے اور بہت ہی اللہ کی جانب سے انعام اور نوازش کا موقع ہے، اس لیے میں نے آپ حضرات کو یہ بتانا مناسب سمجھا کہ رمضان کی سعادتوں، برکتوں اور رحمتوں سے زیادہ ہمیں حاصل کرنا چاہیے، اور ادھر کم ٹائم دینے کی وجہ سے اور اپنی اور آپ کی دونوں کی مصروفیت کو گھٹانے کے لیے یہ پلان کیا ہے کہ رمضان ہمارا فرائیڈے کمنٹ باکس کے ایپیسوڈ نہیں آئیں گے، باقی ڈیلی ویڈیو آپ کو ہماری ایک نئی روزانہ ملتی رہے گی جس ٹائم ملتی ہے، لیکن ہمارا وقت جتنا بھی ہم سے آسانی کے ساتھ بچ سکے اور رمضان کی سعادتوں اور برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کرنے میں لگ سکے ہم بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس لیے رمضان کے لیے ہم نے یہ فرائیڈے کمنٹ باکس کا سلسلہ روک دیا ہے۔ رمضان گزرتے ہی انشاءاللہ تعالی پھر ہم یہ دوبارہ سلسلہ یہ شروع کریں گے، اس لیے آپ بھی اپنے وقت کو رمضان المبارک میں عبادت کے ساتھ، ریاضت اور بندگی کے ساتھ اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور سوشل میڈیا پر بیہودہ اور بکواس اور لایانی اور بدتمیزی کی چیزیں دیکھنے سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے گزاریں اور رمضان کے موقع سے فائدہ اٹھائیں، اور انشاءاللہ تعالی رمضان کے بعد ہمارا یہ فرائیڈے کمنٹ باکس کا سیشن اور ایپیسوڈ بھی ہم شروع کر دیں گے، اس لیے آپ رمضان مجھے معذور سمجھیں اور آپ خود بھی اپنے وقت کو عبادت، ریاضت اور بندگی کے ساتھ گزاریں۔ اللہ رمضان کی سعادتوں سے مجھے بھی مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہمارے لیے اور ہم سب کے لیے رمضان کو بہترین رمضان بنائے، رمضان میری آپ کی نجات، کامیابی، فوز و فلاح کا ذریعہ بنائے، رمضان پوری امت کی اس تمام کی تمام آنے والی مشکلوں سے نجات کا اللہ تعالیٰ ذریعہ بنا دے، تو پھر ہمارے لیے وارے کے نیارے ہو جائیں گے۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔